शेख रशीद अहमद हो, ओन अब्बास बप्पी हो, मियाँ महमूद रशीद हो और इसके अलावा खावर मानेका, बुशरा बीबी, ये वो सारे लोग हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है। और हमाद अजहर ख़ास तौर पे इनके बारे में कहा जा रहा है कि इन सब की जो वीडियोस या इन सब की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस तैयार हैं। इससे पहले आपने देखा कि फ़र्ख हबीब जो है उसको सामने लाया गया, उससे पहले उस्मान डार को लेकर आए, फिर उसके अलावा जो अब्बासी साहब हैं मरी वाले, उनको लेकर आए। लेकिन क्या इन प्रेस कॉन्फ्रेंसों का कोई आज तक एस्टैब्लिशमेंट को फ़ायदा हो सका, या इन प्रेस कॉन्फ्रेंसों के नतीजे में क्या पीटीआई को कोई डेंट पड़ चुका? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। आज इसके ऊपर भी बात करेंगे। और दूसरा, मुस्लिम लीग नून के बारे में ये बातें सामने आ रही हैं कि वो इलेक्शन को लिंगर ऑन करना चाहते हैं, जनवरी से भी आगे ले जाना चाहते हैं। आखिर इसके पीछे क्या बुज़मर है? आज जो सईद गनी है उसने इस मामले में कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसने कहा कि हम इलेक्शन को मज़ीद मौखर नहीं होने देंगे। और क्या इस इलेक्शन को काजी फाइज भी जो हैं वो उस पे स्टैंड नहीं लेंगे अगर जनवरी से आगे इलेक्शन जाएगा? ये कुछ सवालात हैं जिन पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। मैं हूँ सज्जाद अनवर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब फेसबुक चैनल मुख्तलिफ। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें प्लीज़। और अगर फेसबुक पे आप वीडियोस देखते हैं तो सज्जाद अनवर मुख्तलिफ बाई सज्जाद अनवर सर्च करके आप मुझे फेसबुक पे भी देख सकते हैं, वहाँ आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। तो हम बात कर रहे थे कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही हैं पीटीआई की, और कहा जा रहा है कि पाइपलाइन में बहुत बड़े बड़े नाम हैं, उनमें शेख रशीद अहमद है, उनमें खावर मानेका है, ओन अब्बास बप्पी है बहावलपुर वाला जो जनूबी पंजाब का हेड है, और इसी तरह ये जो मियाँ महमूद रशीद लाहौर वाले जो हैं और हमाद अजहर जो हैं, इन सब लोगों की वीडियोस या इन सब लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंसें या इनको किसी न किसी प्रोग्राम में बिठाने का प्रोग्राम है। और कहा यह जा रहा है कि कुछ की वीडियोस तैयार हो चुकी हैं, उनको किसी मरहले पे लॉन्च किया जाएगा। असल बात यह है कि इन सारी वीडियोस को सामने लाना या इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाना या इनको किसी प्रोग्राम में बिठाना या इनकी तरफ से पीटीआई से इजहार लाताल्लुकी करवाना क्या एस्टैब्लिशमेंट के लिए मुफीद हो रहा है, मुफीद साबित हो रहा है या काउंटर प्रोडक्टिव हो रहा है? असल सवाल ये है। अभी आप देखें कि जितने लोगों ने अब तक पीटीआई को खैराबाद कहा है या जितने लोगों ने अब तक पीटीआई को छोड़ के इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को ज्वाइन किया है या जितने लोगों ने पीटीआई को छोड़ के मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया है, उससे जो पीटीआई का कल्ट है, जो इमरान खान को मानने वाले हैं, जो उनकी सोशल मीडिया स्क्वाड है, जो उनकी ख़ास तौर पे उनके यूट्यूबर्स हैं, जो इवन उनकी जो सपोर्ट बेस है, उस पे कोई डेंट पड़ता है या नहीं पड़ता? सवाल ये है। और कुछ लोगों का ये ख्याल है कि ये वक्ती तौर पे ठीक है अगर कोई डेंट नहीं पड़ रहा, लेकिन एस्टैब्लिशमेंट ने ये फ़ैसला किया हुआ है कि केपी में और पंजाब में ख़ास तौर पे हर डिवीज़न का जो एक उनका पीटीआई का शाइनिंग स्टार होता है, जिसकी वजह से जो सिंबल्स हैं पीटीआई के, जैसे उस्मान डार सिंबल था, सदाकत अब्बासी सिंबल था, जैसे महमूद रशीद सिंबल है, जैसे शेख रशीद अहमद रावलपिंडी में उनका सिंबल था, जैसे ओन अब्बास बप्पी उनका जनूबी पंजाब में एक सिंबल है। इस तरह के जितने भी सिंबल्स हैं, जैसे फवाद चौधरी था जिसको बहुत पहले जिसने अपने आप को पीटीआई से अलग कर लिया, असद उमर ने कर लिया, लेकिन शाह महमूद कुरैशी उनके साथ है खड़ा। क्या इन सारे सिंबल्स को गिरा कर एस्टैब्लिशमेंट ये तासुर देना चाहती है कि इमरान खान के बाद अब पीटीआई को संभालने वाला कोई नहीं होगा? और यहाँ तक एस्टैब्लिशमेंट की कोशिश जारी है कि खावर मानेका जो अरेस्ट हुआ है उस पर सारी मेहनत हो रही है कि वो अपनी बेगम साहबा को कहें कि वो इमरान खान साहब के बारे में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें, खावर मानेका भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, फरा गोगी के ऊपर भी प्रेशर है, वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, ताकि आने वाले एहतसाब से ये तीनों फैमिलीज़, खावर मानेका फैमिली,
اور عمران خان کی جو زوجہ محترمہ ہیں اور جو خاص طور پہ فرا گوگی اور ان کے اقبال گجر کے صاحبزادے جو ہیں، ان کے شوہر جو ہیں فرا گوگی کے، ان سب کو ورنہ بہت کڑی انکوائریز اور احتساب سے گزرنا پڑے گا۔ اب خاور مانیکا خود پریس کانفرنس کرنے والے ہیں، یا وہ قائل کریں گے بشرا بی بی کو، یا وہ ایسی پریس کانفرنس کریں گے جس کے نتیجے میں بشرا بی بی کو بھی ہرٹ کیا جائے گا، اور بشرا بی بی کے سٹینڈ کو اور بشرا بی بی کی یہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ ایک وابستگی ہے اس کے اوپر بھی سوالیہ نشان ڈالے جائیں گے، اور فرا گوگی جو ہیں وہ آئیں گی اور وہ بتائیں گی کہ کیسے عمران خان صاحب نے بحریہ ٹاؤن کی ڈیل میں اور باقی ڈیلز میں فرا گوگی کو فیسیلیٹیٹ کیا، اور کس طریقے سے حتیٰ کہ جو خاور مانیکا ہے اور بشرا بی بی، ان سے اس بات پہ بھی بات چیت ہو رہی ہے کہ وہ بتائیں کہ کس طرح جو مسٹر عثمان بزدار تھے ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا گیا، اور اس ڈیل کے پیچھے کیا تھا، اور یہ عمران خان صاحب کیسے مانے اس کے اوپر۔ اور اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو بشرا بی بی ہے ان سے کہا گیا ہے کہ وہ جو ضعیف الاعتقادی ہے عمران خان کی، جس طرح سے وہ فیصلے کرتے تھے بشرا بی بی کے کہنے پر، وہ ساری چیزیں نیریٹ کی جائیں، وہ ساری چیزیں منظر عام پر لائی جائیں۔ یہ ساری محنت اپنی جگہ پہ، اور ریاست اگر چاہے تو کسی بھی سیاسی جماعت کو اس طرح تنکوں کی طرح اڑا سکتی ہے اور اس کے لوگوں کو تتر بتر بھی کر سکتی ہے، لیکن کیا ریاست کسی طریقے سے جو لوگوں کے اندر کسی کی جائز یا ناجائز مقبولیت بن چکی ہو اس کو ختم کر سکتی ہے؟ یہ اصل سوال ہے۔ اور یہ بھی اصل سوال ہے کہ یا تو یہ کوئی پروجیکٹ 4-5 سال کا ہو تو اس کے بعد ہم دیکھیں کہ لوگوں کی ہمدردیاں ادھر ادھر ہو جائیں، وقت کا پہیہ جو ہوتا ہے وہ جب گھومتا ہے، تو جیسے 2018 میں مسلم لیگ نون کی جو مقبولیت تھی آج 2023 میں نہیں ہے، لیکن اتنا ٹائم نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ کے پاس، اس کو ایک جلدی فریش الیکشن کی طرف جانا پڑ رہا ہے۔ تو جب ایک جلدی فریش الیکشن کی طرف جانا پڑ رہا ہے اور عمران خان کی گراؤنڈ پہ اگر سپورٹ موجود ہے، تو یہ ساری پریس کانفرنسز جو ہیں اور یہ سارے بیانیے اور یہ سارے نیریشنز اور ساری نیریٹیوز بعض اوقات اس وقت ہوا میں اڑا دیے جاتے ہیں، جب جیسے ابھی فرخ حبیب نے بڑی شاندار پریس کانفرنس کی، ایک سیاسی کارکن کے طور پہ اس نے کہا کہ ہمیں کہاں عمران خان کا ایک سٹبن، ایک اتھارٹیرین رویہ جو تھا، اور جس طرح سے عمران خان اس پارٹی کو چلانا چاہتے تھے، ہم اس سے ڈس ایگری کرتے تھے اس وقت بھی، اور یہ باتیں درست بھی ہو سکتی ہیں، لیکن اس کو کسی نے بائی نہیں کیا۔ بلکہ آج میں نے دیکھا سوشل میڈیا پہ یہ کیمپین چل رہی تھی پی ٹی آئی کے لوگوں کی طرف سے کہ ہم معذرت خواہ ہیں جو فرخ حبیب کے بارے میں ہم نے ایسی باتیں کی، کیونکہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ ان کی ایک ہی اکلوتی بہن ہے جو کہ شادی شدہ ہے، اور اس کو لاپتہ لوگوں نے اٹھایا ہوا ہے اور وہ ابھی تک اغوا ہے، اور اس طرح کی صورتحال میں فرخ حبیب نے اگر کوئی سٹیٹمنٹ دی بھی ہے تو ہم اس کی مجبوری سمجھتے ہیں، لہٰذا ہم نے اس کے بارے میں جو کہا ہے اس پہ ہم معذرت خواہ ہیں، یعنی کہ وہ انہوں نے خود ہی ایک من گھڑت کہانی بنا لی ہے۔ تو جو عمران خان کا ان کے کلٹ کا فالوور ہے، جو عمران خان کی شخصیت کا فالوور ہے، جو عمران خان نے پچھلے کچھ عرصے میں جس طرح سے اپنی نیچے فالوئنگ شپ بنائی ہے، اس کو توڑنے کے لیے شاید اسٹیبلشمنٹ کو کوئی نیا فارمولہ ایجاد کرنا پڑے گا۔ اور میاں نواز شریف واپس آ رہے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کو امیدیں ہیں کہ میاں صاحب آ کے کوئی ایسی لہر کریٹ کریں گے کہ عمران خان کا یہ کلٹ جو ہے اس کو توڑا جا سکے، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ سائیڈ سٹوریز بھی آ رہی ہیں کہ میاں صاحب کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کے لیے یہ اس دفعہ آخری مارکہ ان کی شکست کا باعث بھی بن سکتا ہے، اور اسی لیے مسلم لیگ نون جو ہے وہ کئی چیزوں میں پیچھے ہٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ آج کراچی میں جو اپنا اس غنی نے ایک پریس کانفرنس کی ہے، پیپلز پارٹی کے رہنما عثمان غنی کے صاحبزادے، انہوں نے جو پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے جو کہا ہے کہ جناب مسلم لیگ نون اگر چاہے گی الیکشن کا التوا تو پیپلز پارٹی اس کے راستے کی رکاوٹ بنے گی،
اور کیا اگر مسلم لیگ نون اور کچھ ان کے اتحادی مل کے اگر الیکشن کے التوا کا بھی بات کرتے ہیں تو کیا اس کو سپریم کورٹ تسلیم کر لے گی؟ آلریڈی الیکشن بہت ڈیلے ہے، اور اس ڈیلے کے باوجود اگر جنوری سے بھی آگے کوئی لے جانا چاہتا ہے تو کیا اس کو سپریم کورٹ یا ہمارا الیکشن کمیشن کس طرح سے اوکے کرے گا؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی، بہت شکریہ۔